अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा इत्शाम। वही कहानी वही किरदार, 2 साल बाद लंदन प्लान के दूसरे सीक्वल की तैयारी है जारी। तहरीक इंसाफ, अवामी मुस्लिम लीग और अवामी तहरीक की क़यादत लंदन में जमा 2 साल कबल तो लंदन प्लान फेल हो गया था। अब नई खिचड़ी क्या पकेगी? इमरान खान के पुराने दोस्त और हरीफ स्पीकर अयाज सादिक बोल उठे कि अब इमरान खान इस्लामाबाद बंद करने का ताला लेने गए हैं, जो कि नहीं मिलने वाला। मुझे तो लगता है कि वो वहाँ किसी ताले वाले के पास गए, कोई ताला बनाने, जो उस ताले की वो चाबी लेके आएंगे और इस्लामाबाद को बंद करेंगे, कोई वहाँ ताला लगा देंगे। ये होना था, ये तो आप भी जानते हैं सारे कि लंदन में पहले भी मीटिंग हुई थी, पहले खुफिया हुई थी, इस दफ़ा आप लोगों ने पकड़ लिया, उनको खुफिया होने नहीं दी। इन्होंने वो एहतजाज नहीं देखे जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून करते रही। पीपल्स पार्टी ने तो कोड़े भी खाए, मारे भी खाई, मुस्लिम लीग नून में ने जेलें खाई थाने में। उधर हुकूमत ने इस्लामाबाद किसी भी सूरत बंद ना होने का फैसला कर लिया है। इधर पीपल्स पार्टी भी सियासी तौर पर पूरी तरह से मुतहरिक है, पर इनकी हिकमत अमली अभी तक वाज़ेह नहीं है। एक तरफ बिलावल भुट्टो की सियासी मुलाकातें हैं तो दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह के बयानात हैं। कहा कि सब फैसले सड़कों पर होंगे तो पार्लियामेंट में क्या होगा, पार्लियामेंट किस लिए है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर इस्लामाबाद बंद ना हुआ तो वज़ीर आज़म और मजबूत हो जाएंगे। आखिर किस तरफ इशारा करता है उनका ये बयान? जमात है उसने इतनी बड़ी बात कर दी है, इस्लामाबाद को सील कर देंगे, वो बेहतर जानता है, उनकी पार्टी बेहतर जानती है। ऐसा ना हो इस गर्मा गर्मी में वो इस्लामाबाद सील न कर सके और फिर हुकूमत और मजबूत होके नवाज शरीफ आगे है। तहरीक इंसाफ के धरने में पीपल्स पार्टी हिस्सा बनेगी। सियासी मुबस्सिरीन ये सवाल उठा रहे हैं कि इमरान खान अब की बार इस्लामाबाद पर कब्जा करने आ रहे हैं कि किसी और को कब्जा दिलाने, और अगर इमरान खान अब की बार वज़ीर आज़म का इस्तीफा लिए बगैर वापस आ गए तो ये तहरीक इंसाफ की सियासी मौत होगी, जिसका एतराफ खुद कप्तान ने किया। कह दिया कि 30 अक्टूबर सियासी जिंदगी का फैसला कुन दिन है। इस सब सूरत हाल पर बात होगी। मेहमानों से आपका तारुफ कराते चले। सरदार लतीफ साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं। PMLN से डॉक्टर उमेश कुमार साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं। लाहौर स्टूडियो से एजाज चौधरी साहब PTI के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन मुर्तज़ा अली शाह इस तमाम सिनेरियो में इंपॉर्टेंट, हमारे लंदन के कॉरेस्पॉन्डेंट। मुर्तज़ा, बहुत जो खबरें हैं वो यहाँ पर गर्दिश कर रही हैं कि लंदन प्लान 2 होने जा रहा है, जो इस्लामाबाद का प्लान है उस पर काफ़ी डिस्कशन चलेगी, मुलाकातें होंगी। पास क्या खबरें हैं कि आप वाकई कोई इतनी बड़ी मुलाकात होने जा रही है जिसका पाकिस्तानी सियासत पर आने वाले दिनों में हमें असर पड़ता हुआ दिखाई देगा? जी आयशा, देखिए इसकी सबसे बुनियादी वजह यह है कि लंदन प्लान 2 की बातें इसलिए सामने आ रही हैं कि लंदन प्लान 1 बना था आज से 2 साल पहले और वो एक हकीकत है। उसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह कि उस वक्त जो लंदन प्लान बना था उसके फौरन बाद डॉक्टर तारुल कादरी ने और इमरान खान साहब ने डिनाई किया था बहुत स्ट्रांगली, और उनकी पार्टीज ने, मतलब जिसने भी अगर ये कहा था कि लंदन प्लान की मीटिंग्स हुई है तो उनकी मजम्मत की थी। यही वजह है कि अब जबकि उन्हीं पाकिस्तान अवामी तहरीक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जब लंदन में जमा हुए हैं तो बहुत ज्यादा खबरें गर्दिश कर रही हैं कि अब पहले से एक प्रोटेस्ट की कॉल भी है। जो सारी चीजें मिलती हैं अचानक यहाँ पर शेख रशीद साहब आज से 3 दिन पहले यहाँ पर पहुंचे और उन्होंने आते ही सबसे पहला काम ये किया कि उन्होंने डॉक्टर तारुल कादरी साहब से, जो पाकिस्तान से नाराज होकर आए, उनको दोबारा मनाने की कोशिशें की। 2 दिन उनको लगे, तारुल कादरी साहब ने बात नहीं की और तीसरे दिन जाकर वो मैनेज कर सके कि उनकी टेलीफोन पर बातचीत हो। वो अब भी और वो कंफर्म कर रहे हैं कि इस कोशिश में कि डॉक्टर तारुल कादरी साहब को मनाया जा सके और इस प्रोटेस्ट मूवमेंट में शामिल किया जा सके। कादरी साहब का उनको पार्टी की तरफ से यहाँ रेजिस्टेंस है। वो ये कह रहे हैं कि मदरसा हकानिया को पैसे दिए गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको पिगी बैंक पॉलिटिक्स के लिए यूज किया। तो कादरी साहब का क्या स्टेटस है, वो कहाँ पर मौजूद हैं? क्योंकि उनके हवाले से भी कुछ अखबारात और न्यूज हाउसेस ये खबर दे रहे हैं कि वो अब लंदन में मौजूद नहीं है, वो कनाडा के लिए रवाना हो चुके हैं। जी अच्छा, कादरी साहब पहले तो 2 दिन पहले बरतानिया में थे, कल वो पेरिस में थे। अब आज उनकी जो कल पार्टी के लोग कह रहे थे कि वो लंदन आएंगे और आज ये खबरें भी आ रही हैं कि वो कनाडा चले गए और 21 तारीख को वापस आएंगे। इस बारे में अभी तक कंफर्मेशन नहीं है कि क्या वो लंदन वापस आ रहे हैं या कनाडा जा चुके। मुख्तलिफ खबरें, यानी लंदन प्लान के हवाले से जो बातें हो रही थी वो अभी कुछ क्लैरिटी के साथ कुछ भी कहा नहीं जा सकता। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा अली शाह ने हमें अपडेट किया। लतीफ कोसा साहब, सबसे पहले आपकी तरफ, एक पार्टी कहती है इस्लामाबाद को हमने बंद करना है, सील करने जा रहे हैं, दूसरी पार्टी कहती है कि नहीं होने देंगे ये, लेकिन यहाँ पर जो क्लैरिटी नहीं है वो पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ में फिलहाल नजर नहीं आ रही कि आप इस तरफ खड़े हैं या फिर इस तरफ खड़े हैं। खुर्शीद शाह साहब कहते हैं अगर इस्लामाबाद बंद ना हुआ तो फिर
बड़ा मसला हो जाएगा। तो आपसे जानना ही चाहेंगे कि आखिर पीपल्स पार्टी खड़ी किसके साथ है? देखें आयशा, पीपल्स पार्टी अवाम के साथ खड़ी है, पीपल्स पार्टी जो है आइन के साथ खड़ी है, पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के साथ खड़ी है। जहाँ तक पानामा लीक का ताल्लुक है, हम बिल्कुल इसको मंतकी नतीजे तक पहुँचाएंगे और हम नहीं समझते कि अगर किसी मुल्क के वज़ीर आज़म या वो जो रूलिंग एलीट है उनका खानवादा जो है, अगर वो करप्शन की दलदल में इस कदर धंसे हुए हैं और वो उसका जवाब देने तक को तैयार नहीं है, जबकि कौम गुर्बत की दहलीज में धकेली जा रही है। और आज का माशाअल्लाह जो खुशखबरी थी कि 36% जो है वो गैस पर भी टैक्स और लगाया जाना मकसूद है, तो इससे आप अंदाज़ा कीजिएगा कि पिसी हुई अवाम पहले ही जो गुर्बत की दहलीज में नीचे चली गई है, वो इससे तो सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा। तो हम इनके जो कहते हैं कि बड़ी तरक्की हो रही है और डेवलपमेंट्स हो रही हैं और फलां हो रही है, तो ये बिल्कुल जो है सुहाने ख्वाब जो दिखा रहे हैं। ये अपनी जायदादें और जागीरें और दौलतें और तजोरियां तो ज़रूर भर रहे हैं, लेकिन कौम को जिस मुफलसी में इन्होंने मुब्तला कर दिया है कि आज हर बच्चा 1.25 लाख रुपया कर्जे के नीचे पैदा हो रहा है, और जो कहते थे कि हम जो है कशकोल का प्याला तोड़ देंगे, वो ड्रम लेकर भीख मांगते फिर रहे हैं। बातें कुछ और होती हैं लेकिन प्रैक्टिकली वो चीजें नजर ऐसा सच नहीं आती हैं। आपसे जानना ये चाह रहे हैं कि प्रैक्टिकली आखिर पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है, क्योंकि बिलावल साहब के जो रिसेंटली बयानात आ रहे हैं उससे नहीं लगता कि पीपल्स पार्टी कोई बहुत हार्श किस्म का स्टांस लेने जा रही है। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि गद्दार उन्होंने कभी नहीं कहा वज़ीर आज़म साहब को। इस तरह की बातें कुछ की हैं जिस पर पीटीआई के लोगों ने काफी ट्वीट्स भी की हैं और काफी कहा कि पहले जो मोदी का यार था, गद्दार था, करप्शन का सरदार था, वो आज अंकल हो गया, कुछ इस तरह की बातें। तो क्या वाकई ये जो यू टर्न की बात हो रही है कि पीपल्स पार्टी के स्टांस में एक यू टर्न आया, ये वाकई इस तरह ही है या फिर लग रहा है हमें? देखिए, कोई यू टर्न नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहीं खड़े हैं जहां थे। आज भी उन्होंने जो हमारा इलेक्शन कमीशन का था, मैंने बतौर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जो है पटिशन की थी मोहतरम नवाज शरीफ साहब और मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, इसहाक डार हमजा और कैप्टन सफदर के खिलाफ नाअहली की। आज भी उसमें हमने जो है बड़ा शद्दोमद से उनको वो तनकीद की है कि अभी तक ये जवाब देने से गुरेजा हैं और हम इसको जो है बागुजार नहीं होने देंगे। तो बिलावल भुट्टो साहब इसकी भी पूरी तरह जो है न सिर्फ पैरवी कर रहे हैं, बल्कि वो हर मरतबा ये पूछते हैं कि क्यों कर इसको पेशरफ्त नहीं हो रही है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का पॉलिसी वही है। देखिए, गद्दार उन्होंने बाकी ये कहा था लेकिन नाम नहीं लिया था उन्होंने। तो जो भी मोदी का यार है वो यकीनन गद्दार है। अगर नवाज शरीफ यार है तो फिर वो भी गद्दार है। लेकिन किसके बारे में बात हो रही है? देखें, बात ये है, ये देखें सिंबॉलिकली बात चीजें एलिगोरिकली कही जाती हैं, उसका मतलब ये जिस तरह उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया, मुझे इससे ज्यादा वजाहत की जरूरत नहीं है। लेकिन हमारा यही है कि हम नवाज शरीफ का आपसे सवाल तो बिल्कुल मैंने पूछना था, लेकिन ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अभी दिया है उन्होंने कि उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया था ना, उन्होंने तो ऐसे कह दिया था कि जो मोदी का यार है वो गद्दार है। इस पे क्या कहेंगे? सबसे पहले इस पे मैं आपका मौक़िफ़ लेना चाहूंगी। जी बहुत शुक्रिया। मैं चाहता था कि बिलावल सिर्फ वजाहत कर दें कि उन्होंने किसके बारे में ये 6 महीने कहते रहे, और वो जो है उस नारे को तो वापस नहीं ले लिया कि गली गली में शोर है, नवाज शरीफ चोर है, वो भी तो वापस नहीं ले लिया। लेकिन अगर आप मुझे इजाज़त दें, बहुत सारी बातें हो गई हैं। मुर्तज़ा शाह साहब अगर नाराज़ ना हो जाएं तो कल शाम मेरे साथ तलत के शो में थे, और मुर्तज़ा शाह साहब की कल की रिपोर्टिंग और आज की रिपोर्टिंग में खासा फ़र्क है। कल वो बड़े वसूख से कह रहे थे कि मुलाकात होने को है और वो यहाँ पर हैं, ताहिरुल कादरी साहब, और ये पहुँच रहे हैं। आज उनका फरमाना ये है कि ये पता नहीं चल रहा कि ताहिरुल कादरी साहब कहाँ हैं। अलबत्ता शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि वो उनके फ़ोन कर रहे हैं। हालांकि शेख रशीद के अगर आप ट्वीट को कोई अहमियत देते हैं, हम ज़ाहिर है हम तो सारी बातें मीडिया से सुनते हैं ना, तो उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि न मेरे एजेंडे के ऊपर है, न मैंने ताहिरुल कादरी साहब से मुलाकात करनी है। जो ही उतरे हैं सरवर चौधरी साहब, उन्होंने भी कहा है कि मैं बिल्कुल एक मुख्तलिफ एजेंडा कश्मीर के हवाले से लेके आया, मैंने भी ताहिरुल कादरी से नहीं मिलना। उसके बाद उतरे जहांगीर तरीन, उन्होंने भी यही कहा कि मैं किसी से इधर मिलने नहीं आया, कोई एजेंडा नहीं है। अलबत्ता बारे सबूत उसके ऊपर है, जिम्मेदारी उसकी है लंदन प्लान का जवाब देने की, जिसने ये इल्जाम लगाया है। मैं समझता हूँ कि स्पीकर साहब यानी खासा आमियाना सतह पे उतर आए हैं। उनका किरदार तो पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि बहुत ही अहम होता है पार्लियामेंट के अंदर,
پہلے بھی انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کی صرف نمائندے ہیں، اور اب تو کل وہ چند ایک اپنی یونین کونسل کے حلقے میں تشریف فرما تھے تو انہوں نے بہت ساری باتیں میرا خیال ہے عذرائے تفنن کہہ دی ہیں، اور ہم بہت سنجیدہ لے رہے ہیں جس کے سنجیدہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ مرتضی شاہ صاحب کی اطلاع میں ایک اور دے دوں، مدرسہ حقانیہ کو بھی ایک پیسہ بھی نہیں دیا گیا، وہ اعلان کیا گیا تھا، اس کے بعد ایک پورا میمورینڈم ان کے ساتھ دستخط ہوا ہے کہ وہ کس طرح ان مدارس کی ایک ماڈرنائزیشن کریں گے، کس طرح انہیں موجودہ دور کے تقاضوں سے ہمانگ کریں گے۔ ابھی کوئی پیسہ نہیں دیا گیا کہ کوئی ناراضگی اس کے اوپر اظہار کرتا۔ اس کے بعد میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت کی تو یہ عالم ہے کہ سب سے مہنگے، مجھے بڑی تکلیف ہے، سب سے زیادہ اور سب سے مہنگے قرضے لیے ہیں۔ یہ سکوک بانڈز جو ہیں دنیا میں 1.5 یا 3% کے اوپر ہے میکسیمم، ہم 5.5-6% کے اوپر لے رہے ہیں۔ یہ ہمارے اوپر اس سے زیادہ یہ رولنگ ایلیٹ کیا ظلم کر سکتی ہے؟ اس قوم کے نوجوان کو یعنی اتنی ذلت میں دھکیل دیا ہے کہ 55 لاکھ لوگ اس 3.5 سالوں کے اندر بے روزگار ہو گئے ہیں۔ یعنی 70,000 بچے تو ابھی پچھلے مہینے میں نیگیٹو وہ یعنی سکول چھوڑ گئے ہیں اور 2.5 کروڑ میں جا کے باقی میں کھوسا صاحب سے عرض کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ خورشید شاہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ نہیں کر سکے نا، ہو سکتا ہے ان کو ڈاؤٹ ہو، اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر نواز شریف صاحب کے ہاتھ بہت زیادہ مضبوط ہو جائیں گے اور آپ کی پارٹی کے لیے بہت بڑا نقصان دہ بات ہوگی، آپ کی سیاسی موت بھی ہو سکتی ہے۔ میں شاہ صاحب کی خدمت میں عرض کر سکتا ہوں، اگر وہ واقعتاً اس بات کے اوپر کہ جو اعتزاز احسن صاحب کہتے رہے، جو قائرہ صاحب کہتے رہے اور جو محترم کھوسا صاحب اب تک کہہ رہے ہیں، اگر اس کے اوپر قائم ہے تو نواز شریف کبھی مضبوط نہیں ہو سکتا۔ ایک آدمی جس کا کیس اوپن اینڈ شٹ بالکل، یعنی میں نے کھوسا صاحب کی ساری گفتگو میں سے صرف ایک لفظ اگر کے اوپر میں اعتراض کر رہا ہوں جو انہوں نے فرمایا کہ اگر جو ان کے اوپر الزامات ہیں، آپ تو وکیل ہیں، آپ کیس لے کر عدالت میں گئے ہیں کہ یہ 100% جھوٹا ہے، اس نے چوری کی ہے، اس نے مس ڈیکلیریشن کی ہے، اس نے پارلیمنٹ کے اندر جھوٹ بولا ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ صرف خورشید شاہ صاحب اپنا اگر موقف درست رکھیں پیپلز پارٹی کے ساتھ تو انشاءاللہ کبھی نواز شریف مضبوط نہیں ہوں گے۔ رمیش کمار صاحب، یہ تو مطلب خبریں جس طرح کی آنا شروع ہو گئی ہیں، یہ تو ایاز صادق صاحب کی بات کی تردید ہونا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ یہ بھی اب خبریں بار بار آ رہی ہیں کہ قادری صاحب کینیڈا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور اس طرح کی کوئی ملاقات نہیں ہو رہی ہے۔ تو پھر ایاز صادق صاحب کو یہ کہاں سے پتا چلا تھا کہ یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے اور کوئی تالا بننے جا رہا ہے اسلام آباد کا؟ اس طرح کی جو خبر اڑائی گئی ہے اور کچھ نیوٹرلٹی پہ بات کی ہے اعجاز چودھری صاحب نے، اس پر بھی میں آپ کا ریبٹل چاہوں گی۔ عائشہ، پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہاں پہ ایک پارٹی ہے جس کا امیدوار بھی ایک ہے، بندہ بھی ایک ہے، وہ جہاں جاتا ہے کوئی نہ کوئی افراتفری جو ہے وہ پھیلا کے پھر جاتا ہے۔ جب بھی جاتا ہے تو وہ خود ہی اپنی فکریں اپنی باتیں چھوڑ کر جاتا ہے کہ میں جا رہا ہوں، اور اپنے حلقوں میں ہی ایسی باتیں کرتا ہے کہ ایک میسیج جائے کہ میری ایک اہمیت ہو۔ تو ایسی باتیں کرنا کہ میں جا رہا ہوں، اور یہاں پہ لنڈن پلان پہلے بھی بنا تھا کہ سارے لوگ مان رہے ہیں، ابھی مرزا شاہ نے بھی یہ بات کی کہ پہلے بھی لنڈن پلان بنا تھا، جب پہلے بنا تھا تب بھی انہوں نے نہیں مانا تھا، آج بھی اگر جا رہے ہیں طاہر القادری سے ملنے کے لیے، چاہے شیخ رشید ہو چاہے جہانگیر ترین ہو، یہ پلاننگ جو بنا رہی ہے، مگر ہم ان پلاننگوں سے جو ہے نا وہ خواگب ان کا جو کام ہے یہ کر رہے ہیں، یہ دھرنوں کی سیاست کر رہے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ یہ کریں کیونکہ اسے گورننس ڈسٹربنس ہوتی ہے، مگر ہم اپنی گورننس کو یہ جو باتیں جو فگرز جو بتا رہے ہیں وہ فگر کے حوالے سے اگر بیٹھنا ہے تو پھر ہمارے ساتھ بیٹھے، پھر ہم ان کو بتائیں کہ کے پی کے گورنمنٹ کے اندر انہوں نے کیا کیا ہے اور ہم نے پنجاب گورنمنٹ میں کیا کیا ہے اور ہم نے ایز اے فیڈرل گورنمنٹ کیا کیا ہے۔ 70 سالوں کے کوئلے کا یہ تھر پارکر کے اندر تھا، وہ ہم ان مسئلوں کو حل کر رہے ہیں۔ بجلی کا اتنا پرابلم تھا، ہم ان مسئلوں کو حل کر رہے ہیں۔ آپ جن مسئلوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ بھائی میٹرو نہیں ہونی چاہیے، وہ میٹرو آپ بنا رہے ہیں۔ جن مسئلوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ موٹر وے نہیں بننا چاہیے، وہ خود آپ اس کو اڈاپٹ کر رہے ہیں۔ تو باتیں یہ ہے کہ آپ ایک اینگل لیا کریں، ان کو صرف اور صرف میاں محمد نواز شریف سے یہ تکلیف ہے کہ 2018 تک اگر پی ایم ایل این کی گورنمنٹ رہتی ہے تو عمران خان خود کہہ چکا ہے، تو پھر اگر یہ حکومت 2018 تک رہی تو مجھے 2023 تک انتظار کرنا پڑے گا۔ بھائی 2023 تک اگر آپ اپنی پرفارمنس کے پی کے اندر دکھاؤ گے تو خود بخود آپ اس کو دکھاؤ گا، لوگوں کو بتاؤ گے۔ سندھ کے اندر اگر پیپلز پارٹی اپنے کام میں مراد علی شاہ کے پاس بہتری لے کے آئی تو وہ بھی دکھا سکے گی، تو وہ بھی آگے بڑھ سکتی ہے۔ نہیں تو عوام میں اب وہ سوچ سمجھ آ گئی ہے۔ آج ہمارے جو پڑوسی ملک ہیں جو یہ اپنے جلسوں کے اندر نریندر مودی کو دھمکیاں دیتے ہیں، مگر آپ کو پتا ہے وہاں پہ انڈین چینل کے اوپر
इमरान खान को किस तरीके से पेश किया गया है। आपने खुद सोशल मीडिया के ऊपर उनकी वीडियो देखी है कि किस किस्म की वीडियो दिखाई है इमरान खान के हवाले से। मतलब एक वेटेज ही नहीं देते हैं। जब आदमी को वेटेज नहीं मिलता है तो एक्सपीरियंस्ड लोग जो होते हैं उनके पीछे चलते हैं। आज इस मुल्क के अंदर मैं नहीं समझता हूं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से ज्यादा कोई एक्सपीरियंस्ड यहां पे बंदा है जो इस मुल्क को लीड करे, जो इस मुल्क की सलामती का मसला हो, इस मुल्क में इकोनॉमिकली क्राइसिस हो, इस मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब हो, इस मुल्क की जो पावर क्राइसिस का मसला हो, इन सारी चीजों से निकलने के लिए एक्सपीरियंस्ड बंदे की जरूरत होती है। मैं समझता हूं अपोजिशन को अपना रोल इख्तियार करना, मगर बिल्कुल नेगेटिव नहीं, नेगेटिव भी होना चाहिए, पॉजिटिव, मगर जो अपोजिशन का जो रोल है वो इख्तियार करना चाहिए। आपको देते हैं उनके ऊपर गौर हो रहा है। उन्होंने कहा कि 30 अक्टूबर का एहतजाज सिर्फ नवाज शरीफ के इस्तीफे या फिर अपोजिशन के टीओर्स के मुताबिक खुद को एहतसाब के लिए पेश किए जा सकने के बाद हो सकता है कि 30 अक्टूबर का जो एहतजाज उसको मुलतवी कर दिया जाए। तो दूसरा वाला ऑप्शन ले सकते हैं आप लोग। आयशा, पहली चीज तो ये, हम तो पहले भी इस चीज से नहीं भागे हैं। पनामा लीक्स तो ओरिजिनली वैसे इश्यू ही नहीं है। पनामा लीक्स इश्यू है ही नहीं। यहाँ पे अगर पनामा लीक्स इश्यू होता तो जब एक हम अक्सरियत में होते हुए एक बैलेंस अपोजिशन की कमेटी बनाते हैं, 6 मेंबर हमारे, 6 मेंबर उनके, उधर जो रुकावट उन्होंने डाली है कि भाई ये नहीं, हम चाहते हैं कि इस मुल्क को जिन जिन लोगों ने लूटा है वो सारे लोग जो है वो सारे कौम के सामने आ जाएं, तो उनको पता चले आप क्या समझते हैं बाकी पनामा लीक्स इशू नहीं है, या फिर वो जो बयान कर रहे हैं रमेश कुमार साहब के इलेक्शन का जो है वो इंतजार करना पड़ेगा 2023 तक, इमरान खान साहब को ये मकसद है इसके पीछे, और अगर अभी नवाज शरीफ साहब नहीं जाते तो 2018 का इलेक्शन भी वो ले जाएंगे, ये खौफ है पीटीआई को। किस राय के साथ जाएंगे आप? मैं समझता हूँ इमरान खान को जो खौफ है उस खौफ के लिए ये एक एजेंडा बना रहा है, इसलिए ये पॉइंट बना रहा है कि पनामा लीक्स के ऊपर मैं पीएमएलएन को टफ टाइम दूं, और पीएमएल मैं चाहता हूं कि हम पनामा लीक्स हो, चाहे करप्शन हो, चाहे मनी लॉन्ड्रिंग हो, सारे मिलके कानून साजी करके हम जो भी इसमें लोग हैं, कोई कानून की गिरफ्त से ऊपर नहीं होगा। आप इधर बैठिए, आप ये करें, मगर उसके लिए असेंबली है, आपके ऊपर रेफरेंस आता है नहीं, इसके अपने खिलाफ रेफरेंस आता है, असेंबली में आ जाता है पौने घंटे की स्पीच करने के लिए, मगर जब कोयटा ब्लास्ट होता है, जब कश्मीर का इशू होता है, तब इनको जो है वो एहतजाज नजर आते हैं, असेंबली से बाइकाट नजर आता है। बात करूंगा जी खोसा साहब बताइएगा, वाकई क्या मसला पनामा लीक्स का नहीं है, वही मसला है कि वज़ीर आज़म बनना है इमरान खान साहब को और 2023 तक इंतजार करना पड़ेगा अगर अभी कुछ नहीं हो पाता तो? देखें आयशा, अगर पनामा लीक कोई इशू नहीं है तो फिर ये 6 माह इन्होंने क्यों लगा दिए कि TORs नहीं बनाए? देखिए बड़ा सिंपल सी बात थी। इलेक्शन कमीशन में भी हम पूछ रहे हैं, मोहतरम नवाज शरीफ साहब जरा बता दीजिएगा कि ये ट्रेल ऑफ मनी कैसे अरबों रुपए आपके नाबालिग बच्चों के पास चले गए, जिन्होंने ऑफशोर कंपनीज बना के अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बाहर खरीद कर ली, और जितने आपने बयानात दिए उनमें मुतजाद बयानी है। आपने झूठ बोला, आपने मनी लॉन्ड्रिंग की, आपने स्मगलिंग की, आपने करप्ट प्रैक्टिसेस किए। आप खुदारा कौम को बता दीजिए, आपने गोशवारों में जिक्र नहीं किया, आपने डिक्लेरेशंस में जिक्र नहीं किया, आपने इनकम टैक्स के जिक्र नहीं किया, आपने कैपिटल टैक्स नहीं दिया है, आपने सारे कवानीन की धज्जियां उड़ाई हैं। तो ये करप्शन, मैं आपको आयशा बता दूं, 30 अक्टूबर तक या ये रहेंगे नहीं नवाज शरीफ साहब, मुस्ताफी हो जाएंगे, या इनको वो TORs बनानी पड़ेंगी कमीशन, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। अगर ऐसा होता है तो सारा क्रेडिट पीटीआई ले जाएगी तो क्या फर्क पड़ता है? देखिए कौम लेगी, कौम लेगी, ये पीटीआई का नहीं है, ये सारी कौम की आवाज है, ये सारी आवाम की आवाज है। बहुत हो लिया, इस कौम को लूट लिया है, अब हर कौम जो है हर पाई का अपनी दौलत का हिसाब चाहती है, और वो इसको जो है वापस लेके आएंगे। और आप देख लीजिएगा कि ये अब कौम की आवाज है, इसको कोई दबा नहीं सकता है। ये क्रेडिट की बात नहीं है कि पीटीआई लेगी, पीपल्स पार्टी लेगी, कोई लेगा। मैं समझता हूँ जिस मुल्क में करप्शन ये है, दहशतगर्दी से ज्यादा बड़ा नासूर है। ठीक है, छोटा सा ब्रेक मुझे यहाँ पर लेना है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस पर भी बात करेंगे कि आखिर पीपल्स पार्टी किसके साथ जाना चाह रही है, क्या वाकई सिर्फ वो कानून का रास्ता अख्तियार करेंगे या फिर सड़कों पर आने का कोई प्लान इनका हो सकता है। पीटीआई से भी इस हवाले से बात करेंगे। छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। दोपहर की खबर के साथ रहिए। वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। एजाज चौधरी साहब की तरफ हम बिल्कुल आएंगे। एजाज चौधरी साहब, तो क्या फिर कुछ हिकमत अमली तय हुई है, क्योंकि कुछ दिन पहले आपका एक इम्पोर्टेंट इजलास भी हुआ था और कहा जा रहा था कि इस्लामाबाद के जो
دھرنا ہے اس کے حوالے سے آپ لوگ کچھ حکمت عملی پلان کرنے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ دھرنا پلس ہوگا, جیسے رائے والا آپ کا جلسہ پلس ہو تو دھرنا پلس ہوگا, تو کوئی خاص حکمت عملی سامنے آئی اب تک؟ دیکھیے میں اس کو اس طرح آپ کے سامنے ایکسپلین کرتا ہوں. جب 30 ستمبر تھی تو اسی طرح آغاز میں پی ایم ایل این کی طرف سے دھمکیاں, ڈنڈے گنڈاسے, چھریاں, کلاڑی, یہ ساری چیزیں سامنے آئی. پھر آہستہ آہستہ سیٹل ہو گئے اور جو رائے بینڈ کے اندر جلسہ ہونا تھا وہ ہو گیا. سملرلی میں پوری یقین سے یہ کہتا ہوں کہ شروع میں یہ ادھر ادھر دھمکیاں شمکیاں دیں گے, پکڑ لیں گے, فلاں کر دیں گے, یہ کچھ نہیں کر سکتے. یہ بہت پرامن ہوگا, یہ بات میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, پرامن ہوگا اور ہمارے پیش نظر کوئی تشدد نہیں ہے. لیکن اگر آپ اسلام آباد کو بند کرنے کی بات کر رہے ہیں تو پھر اس کا اندیشہ میرا خیال ہے کم سیدھی سی بات ہے, جب سڑکوں سے آئیں گے تو سڑکیں بند ہو جائیں گی اور اسلام آباد بند ہو جائے گا. تو بیٹھنے کا ارادہ ہے, وہاں پہ دھرنا دینے کا ارادہ ہے؟ جی بالکل, کیوں نہیں ہے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں, یعنی تحریک نجات اگر نواز شریف صاحب لیڈ کریں اور سڑکیں بند کر دیں, اور اگر وہ ان کے بھائی یہاں پر گورنر راج لگا دیا تھا پنجاب میں ہیں, اور اس کے بعد وہ بہانہ بنا لیں عدلیہ کی آزادی کا اور وہ ماڈل ٹاؤن سے نکل پڑے اور گجرانوالہ تک جا کے فیصلہ ہو جائے, تو ان کے لیے سب جائز ہے. تحریک انصاف کرے تو ناجائز ہے, جمہوریت ڈیریل ہوتی ہے اور ترقی رک جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈبل سٹینڈرڈ جمہوریت میں نہیں ہوتے. بات کرنے کی آزادی, اجتماع کرنے کی آزادی, جلسہ جلوس, سڑکوں کے اوپر آنے کی, کوئی نہیں ہمیں روک سکتا, نہ ہم رکنے والے ہیں. دوسری یہ بات ہمیشہ کشمیر کو بار بار لے آتے ہیں. میرا خیال ہے, مجھے نہیں معلوم رمیش کمار صاحب کا پولیٹیکل کیریئر کتنا لمبا ہے, لیکن میں ہوش کی زندگی بتا رہا ہوں. 89 کے اندر بے نظیر صاحبہ مرکز میں تھی, نواز شریف صاحب صوبہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے. ایک انتفاضہ اس وقت ہوا تھا, 80,000 لوگ اس میں 10 سال میں شہید ہوئے تھے, اور اس کے اندر یعنی جو خواتین کی عصمت دری کا قصہ ہے وہ بہت ناگفتہ بے ہے وہ ساری صورتحال. سوائے 5 فروری کی وہ ایک دن یوم یکجہتی 27 سال سے ہم منا رہے ہیں, اور وہ بھی قاضی حسین احمد صاحب نے دونوں کو کہا, بے نظیر صاحب کو بھی کہا, نواز شریف کا, وہ شروع ہو گیا, روح اس میں سے نکل گئی. جب وہ خون دینا شروع کرتے ہیں وہاں پر بھارت ظلم و ستم کرتا ہے, ہم اپنی سیاست کے اوپر اسے لے آتے ہیں. کس حکومت نے کوئی بہت ہی جاندار اور مثبت پالیسی تسلسل, یہاں کشمیر کمیٹی کے ہمارے انچارج ہیں فضل الرحمان صاحب, مجھے بتائیے کبھی آپ نے فضل الرحمان صاحب کے منہ سے کشمیر کا لفظ سنا؟ ہم نے کی ہیں, ایک دفعہ نہیں کی ہیں, متعدد دفعہ کی ہیں. ایک دفعہ نہیں کی, متعدد دفعہ کی. آپ مجھے بتائیں, میں آپ ہی سے پوچھ لیتا ہوں, آپ ایک پاکستان کے بہت بڑے چینل سے ہیں, مجھے یہ بتائیں کبھی کشمیر کا لفظ مولانا فضل الرحمان صاحب مدد اللہ علی کی زبان سے آپ نے سنا ہے؟ کبھی نہیں سنا. کوئی کام ان کا نہیں ہے ایسا. یہاں ہم تو سار کانفرنس نہیں کر سکے, اتنے تنہا ہیں دنیا کے اندر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. وزارت خارجہ قلمدان کسی ذمہ دار مسلم لیگ کے آدمی کو دینا چاہیے, اپنی جیب میں ڈال کے نہ رکھیں. آپ ان کو پتہ نہیں ہے وزارت خارجہ میں لوگ کہتے ہیں فاطمی کی بات مانیں یا مشیر خارجہ کی بات مانیں, یعنی وہاں پر ایک ٹسل چلتی رہتی ہے, اور ان کو اس اندازہ نہیں ہے, اس سے پوری دنیا میں پاکستان کی جگہ انسائی ہوتی ہے. اور آپ آ کے سارا نزلہ فوج کے اوپر گرا رہے ہیں. کس کو نہیں پتا کہ پی ایم ایل این اس وقت فوج کو, کسی جرنیل کو نہیں, جرنیل کے سامنے یہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, چاہے ضیاء الحق ہو چاہے مشرف ہو, اس کے ساتھ معاہدہ کرتے ہیں, معافی مانگتے ہیں اور بیرون ملک چلے جاتے ہیں. اور جب ادارے کی بات آئے اس کو یہ ڈاؤن کرتے ہیں. یعنی وزیر اطلاعات نے جو کچھ کہا وہ ساری دنیا کے سامنے ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو چاہیے کہ اپنے کیے ہوئے پہ خیال رکھیں. پاک فوج کا یہ اس طرح یعنی دفاع کریں جس طرح دفاع کرنے کا حق ہے. یہ لڑائی کرتے ہیں, لیک کرتے ہیں, لڑائی کرتے ہیں نا. اگر کوئی بات ہوئی ہے کسی میٹنگ کے اندر, اسے لیک کی, سیرل المیڈا نے کہا میں کھڑا ہوں اپنی کہی ہوئی بات کے اوپر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر غور کرنا چاہیے جو اس وقت کی حکومت پاک فوج کے ساتھ کر رہی ہے. اور جہاں تک ہمارا تعلق ہے, ہم انشاءاللہ تعالی ایک نرم انقلاب کی طرف بڑھ رہے ہیں. میں بہت جان بوجھ کے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں, ورنہ اگر ملک کے اندر جو نوجوان ہیں 70%, وہ ہماری نسل سے کوئی بہت پر امید نہیں ہے.
ان کو جتنی محرومیوں کا شکار ہے پاکستان کے اندر دیہات کا جو نوجوان ہے، تو اس لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ اس راستے کے اوپر لوگ آئیں کہا تو بہت کچھ جا رہا ہے لیکن روکا نہیں جائے گا اور پرامن ہو جائیں گی ساری چیزیں. کس طرح پرامن ہوں گی جب اسلام آباد بند کرنے کے لیے یہ بیٹھ جائیں گے، دھرنا دے دیں گے، تو پھر کس طرح پرامن ہوں گی؟ کیا واقعی آپ اجازت دے دیں گے اتنی آسانی سے؟ کیونکہ پہلے یہ ہوتا آیا ہے، پہلے سچویشن اس طرح کی تو نہیں تھی لیکن پہلے ہوتا آیا ہے. رائیونڈ کے حوالے سے بہت سخت سٹانس آتا ہے اور اس کے بعد پھر آپ لوگ بیک فٹ پہ چلے جاتے ہیں، سیکیورٹی دیتے ہیں اور سب چیزیں بہت آرام سے ہو جاتی ہیں. ابھی 30 اکتوبر کو کیا ہونے جا رہا ہے؟ عائشہ ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں اور ہمیں پتہ ہے اداروں کا بھی احترام کرنا، پولیٹیکل پارٹیز کا بھی احترام کرنا. اعجاز چودھری صاحب جس طریقے سے بات کر رہے ہیں کہ فوج اور گورنمنٹ میں رفٹ چل رہا ہے اور یہ فوج کے ساتھ ہمدردی بڑھا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فوج جو بھی ہے وہ ایک ادارہ ہے، وہ پرائم منسٹر کے انڈر ہے اور میں سمجھتا ہوں اور بہت اچھے طریقے سے اس کشمیر کے ایشو کے اوپر جس طریقے سے پرائم منسٹر نے لیڈ کیا ہے اور وہ پورے ملک کی عوام کا، پورے ملک کا نام ایک روشن کیا اور کشمیر کے جتنے بھی حریت رہنما ہوئے اور انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے. اور کشمیر کا جو آج یہ بتا رہے ہیں کہ کشمیر کا ایشو جو ہے وہ لے کے آئے بیچ میں ان کو یاد دلاتا ہوں کہ کشمیر کا ایشو 3 مہینے سے بہت زیادہ سیریس ٹاپک چل رہا ہے اور آپ تو ابھی دھرنوں کی رائیونڈ کی ابھی بات کریں، یہ 3 مہینے سے بات چل رہی ہے. دوسری ایشو یہ کہ ان 3 سالوں کی حکومت میں جب بھی انڈیا کے ساتھ ہمارے ٹاکس ہوئے ہیں، ہماری پہلی ایجنڈا جو ہے وہ کشمیر رہی ہے. میری بھی 16 سال سیاست میں ہو گئے، 2002 میں فرسٹ ٹائم پارلیمنٹ میں آیا ہوں، 16 سال مجھے بھی ہو گئے. میں نے اتنی ساری حکومتوں میں کبھی بھی اس طریقے کی ٹاکس اور اس طریقے سے کشمیر کو ہائی لائٹ جس طریقے سے پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف نے کیا ہے کبھی بھی کسی نے اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کیا ہے. اور جس طریقے سے کشمیر کو پذیرائی اور جو آئینہ انڈیا کا جو دنیا کے ملکوں کو پتا چلا ہے کہ ایک بڑا سیکولر ڈیموکریٹک گورنمنٹ جو ہے وہ کس قسم کا جو جارحیت دکھا رہا ہے کشمیر کو، تو میں سمجھتا ہوں ان چیزوں سے، ان کی باتوں سے فرق نہیں پڑتا ہے، عملی کاموں سے فرق پڑتا ہے اور عملی کام ہم کر رہے ہیں. آج بھی ہماری گورنمنٹ میٹنگ تھی تو ہم نے ان کے جلسوں اور جلوسوں اور دھرنوں کی سیاست کے اوپر نہیں، ہم نے اپنی گورننس کے اوپر بات کی کہ ہمیں کس طریقے سے اور 2018 تک اپنی جو ہے وہ پرفارمنس کو اور بہتر بنانا چاہیے. ان کو بھی ہم سے سیکھ کے KPK کے اندر یہ کرنا چاہیے. اب آپ آ جائیں اعجاز چودھری صاحب کی، دیکھیں اگر یہ 30 تاریخ کا جلسہ جو بات کر رہے ہیں کہ ہم اسلام آباد بند کر دیں گے، ہم آپ کو حکومت چلانے نہیں دیں گے، دیکھیں حکومت کو انہوں نے ہمیں نہیں دی ہے، ہم نے کوئی بیک میں ان سے حکومت نہیں مانگی ہے. حکومت ہمیں عوام نے الیکٹ کر کے ہمیں یہاں پہ بھیجی ہے. آج بھی عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے. جو بھی الیکشن بائی الیکشن ہو رہی ہے وہ بائی الیکشن میں دوبارہ میاں محمد نواز شریف کو لوگ ووٹ دے رہے ہیں اور ہمارے جو بھی لوگ وہاں پہ ووٹ دے رہے ہیں وہ صرف اور صرف میاں صاحب کو دیکھ کے ووٹ دے رہے ہیں. لیکن رمیش کمار صاحب وہ اتنا ویلڈ قسم کا پیمانہ نہیں ہے، دیکھ رہی ہے. دیکھیں اگر انہوں نے صبر سے ایک جمہوری طریقے سے ان کو کہیں پہ جلوس کا اپنا ٹھیک ہے، چھوٹا سا بریک یہاں پر لینا ہے. 30 اکتوبر کو عوام کس کا ساتھ دیں گے؟ کیونکہ لطیف کھوسا صاحب کہتے ہیں وہ عوام کے ساتھ ہیں، کر یہی سوال ان سے کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں دوپہر کی خبر کے ساتھ. رہیے ویلکم بیک. جی بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. لطیف کھوسا صاحب آپ کی طرف بالکل میں آنا چاہوں گی. بریک سے پہلے بات کر رہے تھے رمیش کمار صاحب بھی، کچھ یہ ذرا کلیئر کیجئے گا کہ ہم نے دیکھا کہ لاہور کے جلسے میں آپ نے شرکت کی، اعتزاز احسن صاحب کی بجائے پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ کو وہاں بھیجا گیا کہ ایک نمائندگی آپ کی ہو. تو ایسا کچھ ہو سکتا ہے اسلام آباد میں کہ پیپلز پارٹی کچھ نمائندگی دینا چاہے اور پھر آپ ہی کو ان کا نمائندہ بن کر جانا پڑے؟ کیا کہیں گے؟ دیکھیے چیئرمین کے بعد جو ہے سیکرٹری جنرل ہی ہوتا ہے کسی بھی پارٹی میں، دوسرا بڑا ہوتا سیکرٹری جنرل ہی کا ہوتا ہے. اگر مجھے بھیجا تھا انہوں نے تو ظاہر ہے کہ پارٹی کی نمائندگی ہائیسٹ لیول پر ہم نے کی تھی. ہاں جی، اسی لیے پوچھ رہے ہیں آپ سے کہ آگے کو کوئی امکان ہے اس طرح کا؟ جی دیکھیں بالکل ہو سکتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے. اب یہ تو دیکھیے ہر پارٹی کا اپنا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ان کی اپنی اپنی ایک تنظیمی ڈھانچہ ہوتا ہے، ان کے اپنے فیصلوں کا ایک جو ہے انداز ہوتا ہے. تو اس لیے اگر یہ اس انداز سے ہمیں ایز اے پارٹی ہمیں اپروچ کریں گے تو بالکل کیوں نہیں کنسیڈر کریں گے. دیکھیں ہم 16 کو کرنے جا رہے ہیں، 16 اکتوبر ہی کو ہم سندھ میں جو ہے وہ ریلی کرنے جا رہے ہیں. آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ریلی ہوگی جو بلاول بھٹو زرداری جس کی قیادت کریں گے. تو آپ پوچھ رہے تھے مجھ سے کہ عوام، دیکھیں عوام اتنی تنگ ہے نواز شریف کی حکومت سے کہ عوام کا سمندر امڈے گا. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اس لیے نہیں کہ پی ٹی آئی کی بہت زیادہ کوئی پذیرائی ہے،
لیکن اس لیے کہ عوام اپنے مسائل سے جو نظر انداز کیا جا رہا ہے، اس موجودہ حکومت نواز شریف کی حکومت جو ان کو نظر انداز کر رہی ہے اور جو ترجیحات انہوں نے متعین کی ہیں، یعنی عوام دشمن پالیسیز کی جو ان کی ترجمانی کر رہی ہے، یہ حکمران ٹولہ جو کر رہا ہے، یہ کہا جا سکتا ہے نا کھوسا صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کے ساتھ ہیں اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عوام کا سمندر امڈے گا، تو پھر پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے۔ اعجاز شاہ صاحب، اگر آپ ان کو ایسا پارٹی دعوت دیں تو وہ ساتھ ہو سکتے ہیں؟ لنڈن پلان چھوڑیے، یہی پاکستان میں پیپلز پارٹی کو دعوت دے ڈالیے، شاید وہ آپ کو جوائن کریں، کیونکہ بہت زیادہ ہائی سٹیکس ہیں اس وقت تحریک انصاف کو اگر یہ واقعی کرنے جا رہی، کیونکہ پہلے ایک اسلام آباد کا دھرنا آپ وزیراعظم کا استعفیٰ لیے بغیر اٹھ کے آ چکے ہیں، تو یہ دوسری بار ہے۔ یہ لندن پلان تو جی لندن والوں کو مبارک ہو، اور وہ ظاہر ہے میاں نواز شریف کی پوری فیملی اصل میں لندن ہی میں ہے۔ جہاں تک تعلق ہے دیگر سیاسی جماعتوں کو مدعو کرنے کا، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں، ایسا نہیں کہ نہیں کر رہے ہیں۔ کھوسا صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، انشاءاللہ اگر تحریک انصاف پارٹیز کو دعوت دے گی تو وہ آئیں گے، اور میں نہیں سمجھتا کہ جو 18 اکتوبر کو وہ ریلی کر رہے ہیں اس کے اندر بھی وہ پیناما پیپرز کو ہی فوکس کریں گے، کیونکہ ابھی ان کے بتانے کے مطابق انہوں نے اس سے کوئی دستبردار نہیں ہوئے اور اس کے اوپر وہ مقدمہ بھی کیے ہوئے ہیں۔ چنانچہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی طرح ہم بھی پورے ملک میں دعوت دیں گے سیاسی جماعتوں کو بھی، اور سب سے زیادہ پسے ہوئے کسانوں کو، مزدوروں کو، طالب علموں کو۔ یہ ہیں اصل لوگ کہ جن کے لیے پاکستان کے اندر ایک انقلاب کی ضرورت ہے، ورنہ خدا نہ خواستہ ثم خدا نہ خواستہ اگر لوگوں نے اس طبقات کی بات نہ سنی تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت دوسرا والا انقلاب بھی آ سکتا ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ہمارے سامنے حالات، غریب بہت زیادہ غریب ہو گیا ہے اور امیر بہت زیادہ امیر ہو گیا ہے، اس لیے لوگ کہتے یہ ہیں کہ سٹیل مل جو حکومت چلائے تو وہ ناکام اور نواز شریف چلائے تو وہ کامیاب۔ ٹھیک ہے، جان صاحب سے بہت کم ٹائم رہ گیا ہے، رمیش کمار صاحب کا پوائنٹ آف ویو میں لینا چاہوں گی۔ رمیش کمار صاحب، ابھی جو گفتگو ہوئی، اگر یہ دونوں پارٹیز اکٹھی ہونے چلی جاتی ہیں تو پھر آپ کی حکمت عملی آگے کیا ہوگی، اور کیا باقی حکومت کے لیے خطرہ بڑھ جائے گا اگر دونوں بڑی پارٹیز اکٹھی ہو جاتی ہیں؟ تو کوئی کچھ سوچ رکھا ہے آپ نے بھی؟ پہلی چیز تو یہ کہ میں اعجاز چودھری صاحب کو یاد دلاؤں گا، 2014 سے لے کے ابھی تک کی جتنی بھی اپنی اسپیچز عمران خان صاحب کی نکال دیں، انہوں نے ہمیشہ کرپشن کے ماسٹر کی بات کی ہے، تو ہمیشہ ان کا اشارہ پیپلز پارٹی کی طرف تھا، کبھی بھی پی ایم ایل این کی طرف نہیں تھا۔ اور آج انہوں نے خود کہا ہے عمران خان نے کہ میں میاں صاحب کی وجہ سے، میں میاں صاحب کے خلاف اسی وجہ سے میں خورشید شاہ کے جا کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب اس وقت اس ملک کی خدمت کرنے پہ لگے ہوئے ہیں، اور جو لطیف کھوسا صاحب کہتے ہیں کہ عوام تنگ ہے، ہاں عوام اس وجہ سے تنگ ہے کہ ہم نے کراچی کے لیے عوام کو جو نا انہوں نے 5 سال میں امن نہیں دے سکی، ہم نے کراچی کے عوام کو امن دیا ہے، ہم نے پورے پاکستان کی عوام کو لوڈ شیڈنگ سے نجات دلا رہے ہیں، ہم پورے عوام کی بڑھ گئی ہے روڈوں کا نیٹ ورک بچھا رہے ہیں۔ اگر یہ چیزیں ہم کر رہے ہیں اور عوام ان چیزوں میں تنگ ہے، لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی ہے، ہمیں بائی الیکشن میں اصل میں وزیروں کی قانونی کے اندر شاید لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، لوڈ شیڈنگ حضور بڑھ گئی ہے۔ آپ کسی عام آدمی سے پوچھیں چودھری صاحب ریئلسٹک ہو، سر میں بالکل ریئلسٹک آپ کو آپ عائشہ سے پوچھ لیں کہ لوڈ شیڈنگ بڑی ہے کہ کم ہوئی ہے؟ آپ کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ آپ اینکر سے پوچھ لیجئے، آپ لوگ اینکر سے پوچھ لیجئے لوڈ شیڈنگ بڑی ہے کہ کم ہو گئی؟ پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو گیا۔ سردار لطیف کھوسا صاحب، ڈاکٹر رمیش کمار صاحب اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ آپ کی آمد کے لیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔